जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम प्रोफेसर इम्तियाज़ जावेद है और मैं नर्सेज़ को गाइडलाइन देता हूँ जिन्होंने ख़ास तौर पे जॉब के लिए इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ में जाना हो या यूरोपियन कंट्रीज़ में जाना हो। तो आज की मेरी वीडियो भी उसी सिलसिले की है। और अगर आप नर्सिंग प्रोफेशन में हैं और आपका बाहर जाने का इरादा है, ख़ास तौर पर इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ में या यूरोपियन कंट्रीज़ में, तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं वक्तन फ़क्तन इसी सिलसिले में ही आपके लिए फ़ायदेमंद और पॉजिटिव गाइडलाइन देता रहता हूँ। तो आज की जो मेरी आपको गाइडलाइन है वो ये बताने के लिए है कि किस मुल्क में कौन सा रूल है। यानी आपको एज लिमिट के बारे में बताऊंगा मुख्तलिफ मुल्कों की, और जो क्वालिफ़िकेशन है और उनके जो पे आउट्स हैं और उनकी जो आपके लिए दूसरी फेवर्स हैं उसके बारे में आज मैं बताने लगा हूँ। तो सबसे पहले मैं यूएसए से शुरू करता हूँ, यानी अमेरिका से शुरू करता हूँ। अगर आपका प्लान है कि आप अमेरिका जाना चाहते हैं और आपने नर्सिंग की हुई है, तो आपको एक एनक्लेक्स का इम्तहान पास करना होगा और साथ ही इंग्लिश लैंग्वेज की प्रोफिशेंसी का टेस्ट पास करना होगा। और इंग्लिश लैंग्वेज प्रोफिशेंसी का जो टेस्ट है उसमें आईएलटीएस भी शामिल है, ओईटी भी शामिल है और पीटीई भी शामिल है। इन तीनों में से एक इंग्लिश प्रोफिशेंसी का टेस्ट आपने पास करना है और साथ एनक्लेक्स आरएन। और इस बात का ख्याल रहे कि चूंकि वहाँ पर 52 स्टेट्स हैं, 52 रियासतें हैं और हर रियासत का अपना अलग रूल है, इसलिए सारी रियासतों के रूल्स बिल्कुल सिमिलर नहीं है, थोड़ी बहुत ऊंच नीच होती है। मेजर तो यही चीज़ें हैं, लेकिन फ़र्ज़ करें कि अगर आप पीटीई का इम्तहान पास करना चाहते हैं, आप उसको लैंग्वेज प्रोफिशेंसी के लिए प्रेफरेंस देना चाहते हैं, तो आप चेक कर लें गूगल से कि आया कि वो रियासत जिसमें आप जाना चाहते हैं वो पीटीई को एक्सेप्ट करती है कि नहीं करती। या अगर ओईटी देना चाहते हैं तो वो भी कंफर्म करें कि वो ओईटी को एक्सेप्ट करती है या नहीं करती। ठीक है। और आईएलटीएस मोस्टली एक्सेप्ट करती हैं। बहरहाल आगे आपकी अपनी प्रेफरेंस है। जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक है, उसके पे आउट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छा रिटर्न मिलता है, फैमिली वीज़ा मिलता है और अपर एज लिमिट कोई नहीं है। नो अपर एज लिमिट फॉर नर्सेज इन यूएसए। तो आप बेधड़क होकर ये सारा कुछ करें। एनक्लेक्स का इम्तहान फिलहाल तो पाकिस्तान में नहीं हो रहा, लेकिन जल्दी शुरू हो जाना है, यही खबरें हैं। तो अगर आपका प्लान है कि अमेरिका जाना तो बहुत अच्छा है, ज़बरदस्त है। बस इसके प्रोसेस पे ज़रा टाइम लगता है आम मुल्कों की निस्बत, यानी दूसरे यूरोपियन कंट्रीज़ की निस्बत इसके प्रोसेसिंग टाइम पर जो है आपको ज़्यादा यानी वक्त देना होगा, लेकिन अल्टीमेटली हो जाता है। उसके बाद हम आ जाते हैं यूके पर। यूके में भी कोई अपर एज लिमिट नहीं है नर्सेज के लिए। आपने नर्सिंग की है अगर, उसमें जनरल नर्सिंग भी एक्सेप्टेबल है, उसमें डिग्री भी एक्सेप्टेबल है। यूके जनरल नर्सिंग को एक्सेप्ट करता है और साथ आपने ओईटी या आईएलटीएस करना है। और यूके आपको फैमिली वीज़ा देगा और वहाँ पर भी पे आउट अच्छे हैं, अगरचे उतने अच्छे तो नहीं है जितने अमेरिका के हैं, लेकिन फिर भी अच्छे हैं। आप बड़े अच्छे तरीके से वहाँ जाके सेटल हो सकते हैं, अच्छी अर्निंग हासिल कर सकते हैं और बच्चों की तालीम भी वहाँ मुफ्त होती है। नर्सेज के लिए ये बड़ी सहूलत है। तो यूके का प्रोसेसिंग टाइम बहुत थोड़ा है, आसानी से सारा प्रोसेस मुकम्मल हो जाता है। यानी जितना टाइम अमेरिका जाने में लगता है, यूके जाने में उतना टाइम नहीं लगता, क्योंकि अगर आपने नर्सिंग की है, ओईटी पास कर ली है और उसके बाद सीबीटी का एक छोटा सा इम्तहान है वो पास कर लिया है। सीबीटी होता है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, वो तकरीबन एक हफ्ते 10 दिन की तैयारी से भी पास हो जाता है। तो उसके बाद एनएमसी में आपने अपनी रजिस्ट्रेशन करवानी है और वहाँ से जॉब लेटर लेना है। तो आप वीज़े के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको वीज़ा रिफ्यूज़ नहीं होगा। तो ये भी बड़ा ज़बरदस्त मैं कहता हूँ मौका है, अपॉर्चुनिटी, अगर आप यहाँ जाना चाहते हैं तो अब मैं डिस्कस करता हूँ डेनमार्क को। डेनमार्क आजकल मेरी टॉप प्रायोरिटी में है
اور یہ میں نرسز کو ریکمینڈ بھی کر رہا ہوں کہ اس موقع سے فائدہ اٹھا لیں، کیونکہ ڈنمارک ان ممالک میں سے ہے جس نے کوئی یہ لینگویج کا بیریئر فی الحال اس نے فکس نہیں کیا کہ آپ آنے سے پہلے لینگویج یعنی ڈینش لینگویج پاس کر کے آئیں۔ ڈنمارک میں چونکہ نرسز کی سویئر شارٹیج ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ نرسز کو ہم فیملی سمیت بلاتے ہیں، فیملی ورک ویزا دے رہے ہیں وہ، اور اس میں یعنی آ کے جاب بھی کر سکتے ہیں، ہسبینڈ بھی جاب کرے گا اور نرس بھی جاب کرے گی، کوئی بھی، جب تک کہ وہ ڈینش لینگویج سیکھ نہیں لیتی، اور ڈینش لینگویج انہوں نے مفت سکھا دی آپ لوگوں کو، بچوں کی تعلیم مفت ہوگی، اور بڑے اچھے پے آؤٹ ہیں، بہت ہی یوں سمجھ لیں کہ یہ گولڈن اپرچونٹی ہے اگر کسی کی بات سمجھ میں آ جائے اور اس کو اویل کر لے تو۔ اور ڈنمارک میں بھی اپر ایج لمٹ نہیں ہے، اور ڈنمارک کا جو پروسیس ہے یہ 5-6 مہینے میں مکمل ہو جاتا ہے، سٹارٹ سے لے کے پہنچنے تک 5-6 مہینوں میں مکمل ہو جاتا ہے، اور ایک نرس اپنی فیملی سمیت جو ہے وہ وہاں جا سکتی ہے یا جا سکتا ہے۔ تو دس از ریئلی اے گولڈن اپرچونٹی، نو اپر ایج لمٹ۔ ہاں ایک ضرور ہے، یعنی ڈگری ہولڈر وہ لیتے ہیں، پوسٹ آر این کیا ہو یا بی ایس این کیا ہو، اگر آپ نے یہ کیا ہوا ہے تو سمجھ لیں اس سے کمال اپرچونٹی آپ کو زندگی بھر نہیں مل سکتی۔ اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں آئرلینڈ کو۔ آئرلینڈ کا پروسیس تقریباً یو کے سے ملتا جلتا ہے، یعنی جنرل نرسنگ بھی وہاں ایکسیپٹیبل ہے اور وہاں پر ڈگری بھی ایکسیپٹیبل ہے۔ ایج کا البتہ ایک بار ہے، بیریئر ہے کہ یو کے تو اپر ایج لمٹ اس کی ہے ہی نہیں، یو کے کہتا ہے جو بھی آپ کی عمر ہے آپ تشریف لے آئیں، اگر آپ کی عمر زیادہ بھی ہے تو آپ ایکسپیرینس جو ہے نا تشریف لائیں، لیکن جو آئرلینڈ ہے اس کی اپر ایج لمٹ 45 ایئرز ہے، یعنی اگر آپ کی عمر 45 سال سے زیادہ ہے تو پھر آئرلینڈ آپ کو جاب نہیں دے گا۔ تو یہ آئرلینڈ کا معاملہ ہے، جنرل نرسنگ اور ڈگری یعنی دونوں ایکسیپٹیبل ہیں۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں آسٹریلیا کی طرف۔ آسٹریلیا بھی امریکہ کی طرح آپ سے NCLEX RN مانگے گا، اور آسٹریلیا آپ سے ڈگری مانگے گا، وہ بھی آپ کو جنرل نرسنگ کی بنیاد پہ یا ڈپلوما کی بنیاد پہ جاب نہیں دے گا، ڈگری مانگے گا، NCLEX RN مانگے گا، اور ساتھ لینگویج ٹیسٹ مانگے گا، انگلش لینگویج پروفیشنسی کا ٹیسٹ، یعنی IELTS یا OET آپ نے کیا ہو۔ اور اس کے بعد ہم ڈسکس کرتے ہیں کینیڈا کو۔ تو کینیڈا کا بھی سیم رول ہے جیسا کہ یہاں کا آسٹریلیا کا ہے، یعنی وہاں پر بھی NCLEX RN چاہیے اور ڈگری چاہیے، اور ساتھ آپ کو لینگویج کا ٹیسٹ یعنی IELTS یا OET آپ نے کیا ہوا ہو۔ تو یہ تو جناب ہیں یہ والے ملک۔ اب ہم آ جاتے ہیں مڈل ایسٹ کی طرف۔ جہاں تک مڈل ایسٹ کا تعلق ہے، مڈل ایسٹ میں سعودی عرب ہے یا کویت ہے یا دبئی ہے یا اور یہ سارے کنٹریز ہیں، یہاں پر ویسے اگر ہم بظاہر ہم جائزہ لیں تو گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اپر ایج لمٹ کا خاص رول نہیں ہے، لیکن وہ عام طور پر 38 ایئرز تک لیتے ہیں، جو آج کل جو ان کی ڈیمانڈ ہے یا آج کل جو بھی ان کی جاب ویکینسیز آتے ہیں وہ عام طور پہ 38 ایئرز تک لیتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی ڈائریکٹلی کوئی کلینک آپ کو جاب دے رہا ہے یا کوئی اور اس طرح سے ڈائریکٹلی کوئی ہاسپٹل آپ کو جاب دے رہا ہے تو وہ 42 ایئرز تک بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ اور باقی یہ مڈل ایسٹرن کنٹریز جو ہے، میں ان کے حق میں زیادہ اس لیے نہیں ہوں کہ یہ اتنے فراخ دل نہیں ہیں جتنے کہ یورپ والے ہیں یا امریکہ یا آسٹریلیا والے ہیں یا کینیڈا والے ہیں۔ یہ صرف ان کو نرس چاہیے، یہ اس کی فیملی کو کوئی ویزا نہیں دیتے، اس کو کوئی ریگارڈ کوئی رسپیکٹ نہیں ہے ان کے دل میں، بڑے سخت لوگ ہیں یہ۔ پے پیکج بھی کویت کے قدرے بہتر ہیں، لیکن سعودیہ کے یا دبئی کے اتنے اچھے پے پیکیجز بھی نہیں ہیں۔ تو میں عام طور پہ ان کنٹریز کو اتنا پریفر نہیں کرتا۔ میری پریفرنس یہی ہوتی ہے کہ آپ ان ملکوں میں جائیں جو آپ کی ساری فیملی کو ویلکم کریں، جو آپ کے بچوں کو اچھی تعلیم دیں، جن کے پے پیکیجز بہت اچھے ہیں۔ تو اس حساب سے میری پریفرنس میں جو ملک آتے ہیں وہ ڈنمارک آتا ہے، UK آتا ہے، آئرلینڈ آتا ہے، امریکہ آتا ہے۔
لیکن امریکہ، کینیڈا اور آسٹریلیا کے معاملے میں بھی ایک پرابلم یہ آتی ہے کہ ان کی پروسیسنگ ٹائم بہت زیادہ ہے. تو اس سلسلے میں اگر آپ نے کوئی پلان کیا ہوا ہے کہ آپ نے کسی یورپی ملک میں یا امریکہ میں یا آسٹریلیا یا کینیڈا آپ جانا چاہ رہے ہیں، آپ میری ہیلپ لے سکتے ہیں. میرا کام ہی نرسز کو گائیڈ کرنا ہے اور ان ملکوں میں بھجوانا ہے. تو الحمدللہ میں بہت زیادہ نرسز کو میں نے بھجوایا ہے ان ملکوں میں. اور اگر آپ بھی جانا چاہتے ہیں تو جو بھی ان ملکوں کی ریکوائرمنٹس ہیں پہلے میں پوری کرواتا ہوں، ان کے رولز ریگولیشنز کو فالو کرتا ہوں. اور جب رول ریگولیشن فالو ہو جائیں تو ان ملکوں میں جانا مشکل نہیں رہتا. پھر راستے بھی نکل آتے ہیں اور ساری فیملی بھی چلی جاتی ہے اور مستقبل بھی سنور جاتے ہیں. تو اگر آپ کا کوئی ایسا پلان ہے تو آپ یقیناً میرے ساتھ رابطہ کریں. میرے نمبر آ رہے ہیں. لاہور بیسڈ ہوں میں بنیادی طور پر، تو آپ میرے آفس میں بھی آ سکتے ہیں. ڈائریکٹ آ کے مجھ سے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. میری کوئی کنسلٹنسی کی فیس نہیں ہوتی. آپ جو مرضی مجھ سے سوال کریں، واٹس ایپ پہ میسیج کریں اور میں آپ کو یقیناً رپلائی کروں گا. تو یو آر کورڈلی ویلکم، آلویز ویلکم. السلام علیکم.